اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا هو الاول والآخر کہ اول اللہ ہی ہے اور آخر بھی اللہ ہی ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت کرتے ہوئے بتایا اللہ تو پہلے ہے تجھ سے پہلے کوئی چیز نہیں اور اللہ تو ہی آخر ہے تیرے بعد کوئی چیز نہیں ناظرین کیا آپ کو پتا ہے یہ الآخر نام ہمیں کیا بتاتا ہے ہمیں یہ بتاتا ہے کہ ہماری ابتدا اگر اول اللہ سے ہیں تو ہماری انتہا بھی اللہ ہی سے ہیں ہم اللہ کی طرف سے آئے ہیں جانا اللہ ہی کی طرف ہے اللہ اول تھا اللہ آخر ہے اس سے پہلے کچھ نہیں تھا اس کے بعد کچھ نہیں ہوگا یاد رکھیے اسی لیے مومنوں کو حکم دیا گیا ہے کہ وہ اپنی محبت اپنی عبادت ساری چیزیں صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی طرف لوٹائے کیونکہ اللہ کے بعد کوئی چیز نہیں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں